ایک بات اور سمجھا دیتا ہوں، سات چیزوں کی کبھی شکایت مت کرنا، اپنی قسمت کی، اولاد کے سامنے اپنے بڑوں کی، اور اپنا ذاتی مکان ہوتے ہوئے اس کی حالت کی، اپنے ماں باپ اور استاد کی، بیوی کے سامنے اس کے گھر والوں کی، اور غیر کے سامنے دوستوں کی، اور رخصت ہونے کے بعد اپنے مہمانوں کی شکایت کبھی کسی سے مت کرنا۔